बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलाम वालेकुम नाजरीन। डोनाल्ड ट्रंप ने बहुत ही खौफनाक हुक्मनामा जारी कर दिया है। इसके बाद पूरे के पूरे मिडल ईस्ट के जो हालात हैं वो बहुत ही ज़्यादा ख़राब होने वाले हैं। डोनाल्ड ट्रंप ने यह कहा है कि मैंने जो सबसे अब तक का ख़तरनाक तरीन जो अटैक है वो ईरान के ऊपर कर दिया है, और जिस लोकेशन में किया उन्होंने उस हवाले से मैं बात करूँगा। ईरान के अंदर एक जजीरा है जो अबनाए हुर्मुज़ के पास पास ही है, और बड़ा ही इंपॉर्टेंट जजीरा है वो, खर्ग आइसलैंड के नाम से। और कहा यह जा रहा है कि ईरान तकरीबन 80 से 90% जो अपना पेट्रोल है वहाँ से ही बेचता है। अगर उस एरिया को टारगेट किया है अमेरिका ने, जो कि अबनाए हुर्मुज़ के पास ही है, वहाँ से तकरीबन 25 किलोमीटर दूर है, ईरान की हदूद में ही आता है, और ये बहुत ही इंपॉर्टेंट जजीरा है ईरान का। अगर रिपोर्ट सामने आती हैं आगे, हमें पता चलता है कि अमेरिका ने उस जजीरे को टारगेट किया है, उसके बाद हालात बहुत ही ज़्यादा बदतर से बदतर हो जाएंगे मिडल ईस्ट के, क्योंकि ईरान ने भी उसके बाद रिटेलिएट करना है। और ईरान पहले ये बात कह चुका है। इस वाले से मैं आपको आगे बताऊंगा कि ये किस तरह की डिटेल्स हैं, और डोनाल्ड ट्रंप की जो स्टेटमेंट आई है, और ये जंग किस तरफ जा रही है, और पाकिस्तान का अब इसमें क्या किरदार है। ये सारी चीज़ें शेयर करूंगा आपके साथ आज के इस व्लॉग में। आपसे रिक्वेस्ट है, आपने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब ज़रूर कर लें, और वीडियो को लाइक करना ना भूलिएगा। डोनाल्ड ट्रंप ने ये जो नई स्टेटमेंट दी है, और उसने पूरी दुनिया के सामने ये बात कही है, ट्वीट किया है कि मैंने अब तक का जो ख़तरनाक तरीन अटैक है वो ईरान के ऊपर कर दिया है। अभी रिपोर्ट सामने आएंगी, उसके बाद पता चलेगा कि कौन कौन से इलाके हैं जिन्हें टारगेट किया है डोनाल्ड ट्रंप ने। एज आई सेड कि ये जो जजीरा है ये ताज की हैसियत रखता है, खर्ग आइसलैंड के नाम से, जो कि तकरीबन 25 किलोमीटर दूर है अबनाए हुर्मुज़ से, जहाँ से ये सारी तिजारत वगैरह होती है, जिस पर ईरान ने पाबंदी भी लगाई हुई है। और अगर उस जजीरे को टारगेट करता है अमेरिका, उसके बाद पूरे का पूरा जो मिडल ईस्ट है वो खंडात में बदल जाएगा। पूरे के पूरे मिडल ईस्ट के हालात बहुत ही ज़्यादा ख़राब हो जाएंगे, कशीदगी और ज़्यादा बढ़ जाएगी, हालात बदतर से बदतर हो जाएंगे, और ये जंग रुकने का नाम ही नहीं ले रही है इस वक्त। और ईरान ने यह बात बहुत पहले ही कह चुकी है, बहुत पहले ही बता दी है कि अगर ये हमारी ऑयल की तनसीबात पर अटैक करेंगे, हमारा जो न्यूक्लियर प्रोग्राम है, और उसके साथ साथ जो हमारे ऑयल के ज़खायर हैं, हमारी जो वो वाली फैसिलिटीज़ है जिससे हम वो ऑयल वगैरह निकालते हैं, उसे अगर ये टारगेट करेंगे, उस चीज़ के ज़िम्मेदार ये खुद होंगे। उसके बाद हम भी रिटेलिएट करेंगे, हम उसके बाद पीछे नहीं हटेंगे। हालांकि इससे पहले ईरान ने यह बात कही है कि आपके जो अड्डे हैं मिडल ईस्ट के अंदर, आप उन्हें वहाँ से फौरी तौर पर मुंतकिल करें, यहाँ से जाएं, अदरवाइज़ हम अटैक करते रहेंगे। ईरान ने भी इस बात का कहा है। लेकिन अब अमेरिका, हालांकि पहले अमेरिका इसराइल का नाम हर बात पे लेता था, कि हालांकि अमेरिका की जो डोनाल्ड ट्रंप की एडमिनिस्ट्रेशन है वो भी इस चीज़ के बड़े ख़िलाफ़ है कि ये जंग जो है वो तो इसराइल की है, आप बीच में क्यों पड़ रहे हैं। फिर कुछ लोगों का ये कहना भी है कि ये जो एपस्टीन फाइल हैं उससे ध्यान हटाने के लिए डोनाल्ड ट्रंप ने इस जंग का आगाज़ किया है। और अब डोनाल्ड ट्रंप ये कहता है कि हमने उनके जो रजीम है वो चेंज करनी है। वो इसराइल का नाम ही नहीं लेते, वो कहते हैं कि इसराइल एक अलग मुल्क है, उनकी अलग पॉलिसी, हम एक अलग मुल्क हैं, हमारी बिल्कुल अलग पॉलिसी है। लेकिन वो ये कहते हैं कि जो रजीम चेंज है वो हम करेंगे। इसके साथ साथ जो ऑयल के ज़खायर हैं, ये वाज़ेह तौर पर अमेरिकन मीडिया ने भी इस बात को कवर किया है कि जो उनके जो ऑयल की तनसीबात हैं, जो मादनी वसाइल हैं, और स्पेशली जो तेल के ज़खायर हैं, उन पर कब्ज़ा करना, और ईरान को एक टेररिस्ट नेशन कहा है, वो हम करेंगे, उन पर हम कब्ज़ा करेंगे। लेकिन ईरान ने जिस तरह रिटेलिएट किया है, जिस तरह से रिस्पॉन्ड किया है, वो ना अमेरिका ने एक्सपेक्ट किया था, ना नेतन्याहू ने इस हवाले से कोई इस तरह की एक्सपेक्टेशन रखी थी कि ईरान इस तरह रिस्पॉन्ड करेगा। नेतन्याहू के हवाले से मैं आपको बताऊं, जो मैंने आपसे अपने पिछले व्लॉग में कहा था कि वो मंजर आम पर आ गए हैं। अब ज़्यादातर लोगों का ये कहना है कि वो एआई वीडियो थी, और उसमें काफ़ी सारे शक व शुबात पाए जाते हैं। वो नेतन्याहू नहीं थे, वो एक एआई वीडियो बनाई गई थी और लोगों को बरगलाया गया है। वो झूठी वीडियो थी, उसमें कोई भी सच्चाई नहीं थी। नेतन्याहू जो हैं वो अभी तक भी मंजर आम पर नहीं आए, वो बिल्कुल किसी सेफ जगह पे हैं, और वो इसराइल के अंदर है भी नहीं। कभी वो फ़िज़ाई दौरों में होते हैं, और इस वक्त उन्होंने अपने आप को सिक्योर रखा हुआ है क्योंकि उनकी जान को बहुत ज़्यादा ख़तरा है। और ईरान ने जिस तरह रिस्पॉन्ड किया है तेल अवीव के अंदर, अब तक ये बड़े ख़तरनाक तरीन अटैक किए हैं। जो बैलिस्टिक बम हैं वो गिराए गए हैं, और इसराइल की इस तरह की हालत इससे पहले हमने कभी भी नहीं देखी। और उनकी जो तहखाने हैं उन्हें भी अब डैमेज कर दिया है ईरान ने। और 3000 के करीब अब तक ईरान ने पूरे मिडल ईस्ट के अंदर जो मिज़ाइल हैं वो दागे हैं। तो डोनाल्ड ट्रंप की स्टेटमेंट की हम बात करें तो उन्होंने यही कहा है कि अब तक के जो ख़तरनाक तरीन हमले हैं वो हमने कर दिए हैं, और आगे जब रिपोर्ट सामने निकल कर आएंगी, और उसके बाद जब ईरान रिटेलिएट करेगा, रिस्पॉन्ड करेगा, हालांकि अमेरिका भी इस जंग को अभी रोक ही नहीं रहा। डोनाल्ड ट्रंप ने यह ऐलान भी कर दिया कि और जो बेरी बेड़े हैं, और इसके साथ साथ जो एयरफोर्स टीम है, उसे भी हम अभी और आगे लाएंगे, और उसमें मज़ीद इजाफा कर रहे हैं।
اور جہاں تک یہ مڈل ایسٹ، پھر اس کے بعد ایران نے بھی ایک اپیل کی ہے مڈل ایسٹ کے لوگوں سے، اپنے عرب بھائیوں سے، کہ وہاں سے یہ مڈل ایسٹ سے جو ان کے ایئر بیسز ہیں، جو ان کے بیسز ہیں، وہاں سے یہ جا کے مڈل ایسٹ کے جو لوگ ہیں ان کے گھروں میں رہ رہے ہیں، وہاں انہیں یہ لوگ پناہ دے رہے ہیں۔ تو انہوں نے کہا ہے کہ آپ ہمیں ان کے ایڈریس بتائیں، ہمیں ان کو ٹارگٹ کرنا چاہتے ہیں، کیونکہ اس طرح تو ہم سویلینز کو بھی پھر اس کے بعد اٹیک کیا جائے گا، سویلینز بھی مارے جائیں گے اس طرح تو آپ ہمیں ان کی ایگزیکٹ لوکیشن بتائیں کہ کہاں کہاں یہ امریکی فوجی ہیں جنہیں ہم ٹارگٹ کر سکیں۔ تو اس کے بعد ڈونلڈ ٹرمپ نے بھی انعام کا اعلان کیا ہے کہ 11 جو سپریم لیڈر ہیں، سپریم لیڈر ہے کہ ایران کا مجتبیٰ خامنئی، ان کا نام صفحہ اول میں ہے، اور 11 ایسے لیڈر ہیں جن کی اگر آپ لوکیشن بتاتے ہیں، جن کے حوالے سے آپ کوئی بھی انفارمیشن دیتے ہیں امریکہ کو، تو آپ کو $1 کروڑ کا انعام مل سکتا ہے۔ جی ہاں، آپ اگر $1 کروڑ کمانا چاہتے ہیں تو امریکہ نے انعام کا اعلان کر دیا ہے کہ اگر آپ ان کی لوکیشن بتاتے ہیں، ان کے حوالے سے کوئی بھی انفارمیشن دیتے ہیں امریکہ کو، تو آپ $10 ملین کے، آپ یہ سمجھ لیں کہ آپ کو مل جائیں گے۔ اور امریکہ اس چیز پہ بڑا قائم کھڑا ہے کہ ہم اس جنگ کو ابھی فی الحال تو نہیں روک رہے، حالانکہ جو ٹرمپ کی ایڈمنسٹریشن ہے وہ کافی زیادہ تنقید کر رہی ہے، کڑی تنقید کر رہی ہے کہ یہ جنگ جو اسرائیل کی ہے، اس جنگ میں ہمیں نہیں پڑنا چاہیے۔ لیکن ٹرمپ پتہ نہیں پاگل انسان ہے، پوری دنیا کا امن انہوں نے خراب کیا ہوا ہے، جہاں انہوں نے، آپ کو بتاؤں کہ 38,000 مرتبہ ایپسٹین فائل کے اندر اس کا نام آیا ہے، اور لوگوں کا دھیان ہٹانے کے لیے اس نے طرح طرح کے یہ جو نئی جنگیں شروع کر دی ہیں، اسرائیل کا ساتھ دینا بھی شروع کر دیا، حالانکہ آپ اسرائیل کا وہ نام بھی نہیں لیتے۔ اور پاکستان کا اگر ہم بات کریں کیا کردار ہے، پاکستان کے جو فیلڈ مارشل ہیں اور شہباز شریف، انہوں نے سعودی عرب کا دورہ کیا ہے، وہاں ان کے کچھ ڈسکشنز ہوئی ہیں، کچھ معاہدے طے پائے ہیں، اور ہو سکتا ہے کہ ان فیوچر، اس جنگ ابھی ختم نہیں ہوئی، یہ 13واں دن ہے جنگ کا، اور پاکستان بھی اس میں ایک کردار ادا کر سکتا ہے، پاکستان بھی ایران کے اوپر اٹیک کر سکتا ہے، کیونکہ ایران نے جو ریٹیلیشن کی ہے مڈل ایسٹ کے اندر، اور ایران نے یہ پہلی بات کہی ہے، کیونکہ امریکی اڈے آپ دیں گے، ایران نے پہلے یہ بات کہی ہے کہ یہ امریکی اڈے وہاں سے ختم کیے جائیں، ادروائز ہم سیز فائر نہیں کریں گے، ہم اٹیک کرتے رہیں گے۔ تو پاکستان کو چاہیے وہ نیوٹرل رہیں اس جنگ کے اندر، ان کا پازیٹیو کردار ہونا چاہیے، اس جنگ کو روکنا چاہیے۔ ویسے بھی نوبل پیس پرائز کے لیے ہمارے جو شہباز شریف ہیں، انہوں نے ڈونلڈ ٹرمپ کو نامزد کیا ہے، تو اب شہباز شریف کا یہ حق بنتا ہے کہ وہ ادھر امریکہ میں جائیں، اس جنگ کو روکا جائے۔ اور اتنا زیادہ نقصان ہو جائے گا اگر یہ جو رپورٹ سچی ثابت ہوتی ہے کہ اس جزیرے کے اوپر یہ اٹیک کرتے ہیں جہاں 80 سے 90% ایران اپنا آئل بیچتا ہے، تو اس کے بعد پورے کے پورے مڈل ایسٹ کے اندر آپ یہ جو عالمی منڈی ہے پیٹرولیم کی جو مصنوعات ہیں، یہ راکٹ ہو جائیں گی، اتنی زیادہ مہنگی ہو جائیں گی کہ آپ کی سوچ ہے، پھر یہ بہت بڑا مسئلہ بن جائے گا پاکستان کے لیے بھی۔ آلریڈی میں نے آپ کو کہا کہ پیٹرول کی قیمتیں سستی بھی ہوئی ہیں، پاکستان کی جو عوام ہے ان کو بیوقوف بنایا جا رہا ہے۔ 55 روپے فی لیٹر انہوں نے پیٹرول اور ڈیزل کی قیمتوں میں اضافہ کیا، اور اس کے بعد جب پیٹرول سستا ہوا ہے، کووڈ سے زیادہ برے حالات نہیں ہیں ابھی بھی۔ کووڈ کے وقت جو پیٹرول کی قیمتیں تھیں وہ زیادہ مہنگی تھیں، عمران خان نے پھر بھی سستا دیا ہوا ہے، مارکیٹ کے اندر اس وقت تیل مہنگا تھا، ابھی مارکیٹ کے اندر اس وقت سستا مل رہا ہے، لیکن جو پاکستان کی گورنمنٹ ہے ہمارے اوپر جو مسلط کی گئی ہے، اور جو فیلڈ مارشل ہیں، انہوں نے بہت ہی زیادہ پیٹرول کی قیمتوں میں اضافہ کیا ہوا، اور پاکستانی عوام بالکل چپ ہے، نہ کوئی احتجاج کا نام لے رہے ہیں، یہ باہر نکل ہی نہیں رہے۔ تو پیٹرول کی قیمتیں آپ دیکھ رہے ہیں، اور یہ مجھے ایسا ہی لگتا ہے کہ 1000 بھی اگر یہ پیٹرول کی قیمتوں میں اضافہ کرتے ہیں تو اس کے بعد بھی انہوں نے چپ ہی رہنا ہے، پاکستانی عوام نے کوئی احتجاج بھی نہیں کرنا۔ تو مڈل ایسٹ کے اندر اگر یہ رپورٹیں سچی ثابت ہوتی ہیں، ایز آئی واز ٹاکنگ اباؤٹ، کہ اس جزیرے کو یہ ٹارگٹ کرتے ہیں، تو اس کے بعد ایران نے بڑا ہی سخت رد عمل دینا، اور ایران نے جس طرح اسرائیل کے اندر جس طرح کے پلاسٹک بم گرائے ہیں، اس وقت تل اویو کی حالت بہت زیادہ خراب ہے، اور اس کے ساتھ ساتھ جو ان کے تہہ خانے ہیں وہاں پر لوگ کافی زیادہ ڈپریشن کا شکار ہے، انہیں بھی سمجھ نہیں آ رہی کہ ایران اس طرح بھی رسپونڈ کر سکتے ہیں، اور پوری دنیا کا حیران کیا ہے جس طرح کی ٹیکنالوجی ہے، میزائل کی ٹیکنالوجی، اور بہت ہی کم وسائل کے اندر ایران نے جس طرح رسپونڈ کیا ہے وہ انبلیویبل ہے۔ اور کافی سارے جو امریکی ذرائع ہیں، جو امریکی میڈیا ہے، انہوں نے بھی اس بات کی تعریف کی ہے کہ امریکہ کو اور اسرائیل کو جس طرح رسپونڈ کیا، حالانکہ امریکہ کی تو یہ جنگ ہی نہیں ہے، امریکہ کو خطرہ ہی نہیں ہے ایران سے، ایران اور اسرائیل کی وار ہے، امریکہ بھی ان میں کود کیوں پڑا ہے؟ تو اس کے پیچھے زیادہ تر لوگوں کا یہی کہنا ہے کہ 38,000 بار ایپسٹین فائل کے اندر ڈونلڈ ٹرمپ کا نام آیا ہے، مین وجہ یہی ہے کہ وہاں سے دھیان ہٹانے کے لیے ڈونلڈ ٹرمپ نے یہ سارا گیم رچائی ہے اور یہ سارا ڈرامہ کیا، اور کافی سارے لوگوں کو اس نے مارا ہے 38,000 بار۔ تو ایپسٹین فائل کے بارے سے بھی مجھے آپ کو بتانے کی بھی ضرورت نہیں ہے، کیونکہ اتنی ساری ویڈیوز ہیں سوشل میڈیا پر کہ کس طرح کی وہ فائلز ہیں، اور ڈونلڈ ٹرمپ کا کس طرح کا کردار ہے چھوٹی بچیوں کے حوالے سے۔ انہوں نے ایران کے اندر بھی سب سے پہلے اسکول کو ہی ٹارگٹ کیا ہے، جہاں 200 سے 250 کے قریب انہوں نے بچیوں کو صرف شہید کیا ہے۔ تو یہ ان کا کردار ہے،
اور اس طرح کی ان کی لیڈرشپ کوالٹی ہے، اور اس لیڈرشپ کوالٹی کو ہمارے جو پرائم منسٹر ہیں پاکستان کے، وہ نوبل پیس پرائز کے لیے نامزد کرتے ہیں۔ آپ اندازہ لگائیں اس بات کا، اور ہمارے فیلڈ مارشل ان کے فیورٹ بنے ہوئے ہیں۔ تو یہ کچھ صورتحال تھی اس وقت جو عالمی جنگ چل رہی ہے ایران، اسرائیل اور امریکہ کی۔ یہ لیٹسٹ اپڈیٹس ہیں جو میں نے آپ کے سامنے رکھی ہیں۔ امید ہے کہ آج کا ولاگ آپ کو پسند آیا ہوگا۔ آپ سے ریکویسٹ ہے، آپ نے ابھی تک چینل کو سبسکرائب نہیں کیا ہے تو سبسکرائب ضرور کر لیں، اور ویڈیو کو لائک کرنا نہ بھولیے گا۔ ملتے ہیں آپ سے انشاءاللہ اگلے ولاگ میں۔ مجھے دیجیے اجازت۔ اللہ حافظ۔